Assalamu alaikum. This is Dr. Samramin Chaudhary, एंड्रोलॉजिस्ट फ्रॉम लाहौर. आज बात करना चाहूँगी आपसे कुछ मेंटल हेल्थ के बारे में. मेंटल हेल्थ इसलिए कि आगे कुछ दिनों में मैं कुछ मेजर टॉपिक्स डिस्कस करने वाली हूँ रिलेटेड टू मेंटल हेल्थ. मेंटल हेल्थ यानी कि हमारी जहनी सेहत. जहनी सेहत उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि जिस्मानी सेहत, और ये दोनों चीज़ें आपस में लिंक्ड हैं. एक की बीमारी दूसरी के ऊपर ज़रूर आती है, उसका असर दूसरी चीज़ पे ज़रूर होता है. तो ज़हनी सेहत या दिमागी तौर पे सेहतमंद आदमी का जो है किस चीज़ पे डिपेंड करता है कि वो उसकी ज़हनी हालत या ज़हनी सेहत कैसी है. कुछ तो मौरूसी चीज़ें जो जीन्स में आती हैं उनके, वो उस पर डिपेंड करती हैं उनकी मेंटल हेल्थ. दूसरा, उनके इर्द गिर्द की सर्कमस्टांसेस कैसी हैं, अच्छी हैं, डिस्ट्रक्टिव हैं, पॉजिटिव हैं, नेगेटिव हैं. और तीसरा, जो स्ट्रेसेस हैं इर्द गिर्द लाइफ के, वो इन तीनों चीज़ों पे आपकी मेंटल हेल्थ बहुत डिपेंड करती है. और एक ज़हनी तौर पे तंदुरुस्त शख्स कौन होता है? वो ऐसा शख्स होता है जो सबसे पहले अपने अंदर की दी हुई खसूसियात को पहचाने जो खुदा ताला ने उसको दी है. हर इंसान एक दूसरे इंसान से फर्क है, और कोई पढ़ाई में अच्छा है, कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है, कोई शायरी में अच्छा है. तो आप अपने आप को पहचानें, पहले अपने ऊपर गौर फरमाएं कि आप जिंदगी से क्या चाहते हैं और आपके अंदर सलाहियतें कौन कौन सी अल्लाह ताला ने दी है. ठीक है. और एक खुद एतमाद या ज़हनी तौर पे सेहतमंद शख्स खुद एतमाद होता है. ऐसे शख्स में खुद की राय दूसरों को देने में उसका कॉन्फिडेंस होता है, अपने इजहार करता है ख्यालात का. और एक ज़हनी तौर पे सेहतमंद शख्स अपने ताल्लुकात, बेशक वो दोस्ती के हों या अज़दवाजी ताल्लुकात हों या रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात हों, वो उसके ताल्लुकात बनाने और ताल्लुकात को मेंटेन करने की सलाहियत बहुत अच्छी होती है उसके अंदर. और ऐसे शख्स खुदा ताला की जो दी हुई नेमतें हैं उनकी शुक्रगुजार होते हैं, और ग्रैटिट्यूड उनकी लाइफ का हिस्सा होता है. जितना शुक्र अदा, उनको पता है कि जितना शुक्र अल्लाह ताला का अदा करते जाएंगे, अल्लाह ताला अपनी नेमतों से नवाजता जाएगा. और ऐसे लोग पॉजिटिव थिंकर्स होते हैं. ओके. अगर क्या होता है अगर ऐसी चीज़ें हमारे में ना रहें? अच्छा, नॉर्मली हम लोग डेली लाइफ में कभी कभी परेशान भी हो जाते हैं, कभी नहीं, अक्सर रोना भी आ जाता है, गुस्सा भी आ जाता है, कुछ वहम भी आने लग जाते हैं, कुछ डर लगने लगते हैं कि ऐसा ना हो जाए जैसे कोरोना वायरस आया हुआ है. और डर की बात तो है, और वो लगता है हमें छोटी छोटी चीज़ों से. माँ बच्चे को बाहर भेजने लगती है तो डर लगता है कि खैर से घर आ जाए. अगर ऐसे डर या ऐसी मायूसी की कोई सोच आपको 2 हफ्तों से ज़्यादा तक रोज़ाना आती रहती है, या 2 से 3 से 4 हफ्ते भी हम कई दफ़ा कह देते हैं, तो इसका मतलब है ये कोई मेंटल डिसऑर्डर है. इस डिसऑर्डर में एंजाइटी भी आ सकती है, डिप्रेशन भी आ सकती है, आपकी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, स्किज़ोफ्रेनिया है, बाइपोलर डिसऑर्डर्स हैं, एंड देयर इज अ लॉट. तो उसके बाद फिर ऐसे शख्स को पहले तो पता लगाना कि ये बीमारी है या नहीं. उस शख्स को खुद पता लगना कि मुझे ऐसा कुछ है, कुछ निशानियां अगर हम उनको पॉइंट आउट कर दें, अगर ऐसा लग रहा है, तो फिर ऐसे शख्स इलाज करने से घबराते हैं. घबराना क्यों होता है कि हमारे माशरे में, और मैं कंडेम करूंगी इस चीज़ को, अभी तक ये एक स्टिग्मा है, यानी कि एक धब्बा है कि ये अच्छा, ये पागलों के डॉक्टर के पास क्या था. वेल, इट्स नॉट लाइक दिस. साइकाइट्रिस्ट के पास क्या था, और अगर मेंटल हेल्थ उसकी खराब है तो ये नहीं है कि वो सारी उम्र ही खराब रहेगी. साइकाइट्रिस्ट की थोड़ी सी हेल्प के साथ वो एक नॉर्मल जिंदगी में दोबारा वापस आ जाता. ठीक है. और इसलिए स्टिग्मा का डर भी होता है कि ये मुझे लोग क्या कहेंगे, मैं किसी को बताऊंगा तो लोग मुझे पागल कहेंगे. फिर उस शख्स को ये भी डर होता है कि पता नहीं कौन सा ऐसा शख्स है, ऐसा डॉक्टर है जो मेरी कंडीशन को समझ भी सके कि ना, क्योंकि ऐसे शख्स के लिए वो एक अपनी अकेली सी दुनिया में रहता है. ऐसा होता है कि उसे लगता है कि मेरी जैसी बीमारी किसी डॉक्टर को ने कभी देखी नहीं होगी. तीसरा ये कि ट्रीटमेंट पता नहीं सही है भी कि नहीं किसी के पास. लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी, अगर कोई मेंटल एलिमेंट आ गई है तो उसका डॉक्टर के पास जाकर इलाज कराना आपको अगर ज़रूरी लग रहा है तो ज़रूर जाएं. उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जो हम ऐसी नौबत ही क्यों आने दें कि हमें डॉक्टर के पास जाना चाहे पड़ जाए.
ہم گھر میں یا اپنی روزمرہ روٹین میں کچھ چیزیں ایسی شامل کیوں نہ کر لیں کہ ہم مینٹلی ہیلدی رہیں، بیکاز اسٹوڈنٹس بھی ہیں، اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ہمارا سب سے بڑا سرمایہ ہے. اگر میں ان سے یہ کہوں کہ اپنی لائف سٹائل میں سب سے پہلے تو یہ چیز شامل کر لیں کہ جو بھی ان کا کیریئر ہے اس میں انہوں نے یہ سوچ لینا ہے کہ نتھنگ از امپاسبل ان دس ورلڈ. یس، میں نے یہ کیا تھا. میری ایک ٹیچر، اللہ ان کو سلامت رکھے، کلاس 9 میں آئی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ سمرا یہ بات یاد رکھنا، نتھنگ از امپاسبل ان دا ورلڈ. دوسرا ایک اقبال کا شعر ہے جو مجھے، اقبال میرے فیوریٹ شاعر ہے، کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو ہمارے اسٹوڈنٹس اگر آپ یہ چیزیں اس طرح سے سوچیں تو آپ یقین کریں آپ کیریئر میں اپنے بہت آگے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. دوسرا سب سے پہلے ہماری ڈائٹ آ جاتی ہے. وی شوڈ ایٹ ہیلدی. ہماری ڈائٹ اگر ہیلدی ہوگی نا تو ہمارا مینٹل ہیلتھ بالکل خراب نہیں ہو سکتی. ہیلدی ڈائٹ میں کیا ہے؟ آئی وڈ ریکمینڈ کہ آپ لوگ کاربوہائیڈریٹس، پروٹینس. کاربوہائیڈریٹس کیا ہیں؟ آپ کے پھل، آپ کی سبزیاں، آپ کے چاول. پروٹینس کیا ہیں؟ آپ کے انڈا، آپ کا گوشت، اور بہت سی اور ایسی چیزیں. ایسی چیزیں جن میں امائنو ایسڈس ہوں، منرلز ہوں، وائٹامنس ہوں. وائٹامن اسپیشلی جو ہیں وہ وائٹامن B1، B6، ٹھیک ہے، وائٹامن سی جو آپ کی امیونٹی کو بوسٹ اپ کرتی ہے وہ، اور جو آپ کے منرلز ہیں میگنیشیم، سیلینیم، زنک، دیز آر ویری امپورٹنٹ فار یور برین ہیلتھ. ہماری برین ہیلتھ ڈپینڈ کس چیز پہ کرتی ہے؟ نیورو ٹرانسمیٹرز پہ. جب بھی یہ کیمیکلز جو برین میں ہیں، دو قسم کے ہیں، سیروٹونین ہے اور ایک ہے ڈوپامین، ان کو کوئی چیز ڈسٹرب کرے گی تو ہماری مینٹل ہیلتھ ڈاؤن جائے گی. تو کیوں نہ ہم کھانا پینا اتنا اچھا کر لیں کہ ہمارے یہ دونوں نیورو ٹرانسمیٹرز جو ہیں یہ نیچے نہ گر سکیں. ٹھیک ہے. دوسرا آپ نے ایکسرسائز اگر آپ کی لائف میں نہیں ہے تو آپ ہیلدی نہیں ہو سکتے، کیونکہ برین کے دو جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں جیسے سیروٹونین ہے، سیروٹونین از ہیپی ہارمون، وہ جتنی ایکسرسائز ہم کریں گے اتنا زیادہ پیدا ہوگا. تو اگر ہم ہفتے میں 5 دن آدھے گھنٹے کی رننگ کر لیں گے، میں رننگ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ظاہر ہے باہر اگر ایکسرسائز ہوگی تو آکسیجن بھی جائے گی، جو کہ ایسا نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا کہ جم میں ایسا آکسیجنیٹڈ انوائرمنٹ ہوتا ہے. اور اگر نہیں ہے تو آپ پھر جم میں کرنا ہے تو وہاں پہ یہ کوشش کریں کہ کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں اور ہوا آ رہی ہے. بہتر ہے باہر واک کر لیں، برسک واک کر لیں. واک از ڈائٹ، واک، دو چیزیں. تیسرا پانی. پانی جتنا زیادہ پیئیں گے اتنے ہی زیادہ نیوٹرینٹس جو آپ نے کھائے ہیں، کھانا کھایا وہ برین تک جائیں گے. برین کے اندر جو نیورو ٹرانسمیٹرس ہیں وہ بنیں گے، آپ کی ہیلتھی مینٹل ایکٹیویٹیز رہیں گی. اور پلس برین خود بھی 8% کے قریب پانی سے بنا ہوا ہے. پانی اس لیے بھی پیے کہ آپ کے برین کا حصہ ہے پانی. ٹھیک ہے. تیسرا آپ نے ریسٹ. یہ جو ایک نیا سا ٹرینڈ بن گیا ہے، سلیپ آپ کا پیٹرن جو ہے وہ کیا کہنا چاہیے، الٹا ہوتا جا رہا ہے. بچے کہتے ہیں کہ ہم رات کو اچھا پڑھ سکتے ہیں اور دن کو ہم سو لیتے ہیں، ہم رات کو پڑھتے ہیں. اچھا، ریسرچ میں یہ شو کیا گیا ہے کہ وہ بچے جو رات کو سوتے ہیں اور دن میں پڑھتے ہیں ان کا آؤٹ کم زیادہ اچھا آتا ہے اور ان سے جو کہ جنہوں نے سلیپ پیٹرن کو الٹا کر لیا ہے. تو دیکھیں ریسرچ کی باتیں سچی ہوتی ہیں، ان کو ماننا چاہیے. ہم لوگ بھی رات کو سوتے تھے، صبح پڑھتے تھے. ٹھیک ہو گیا. یہ ہماری 3-4 باتیں ہو گئی. ریسٹ بھی ہو گیا. تیسرا، چوتھا، پانچواں، آپ اپنے بزی شیڈیول میں سے ہالیڈے ٹائمز نکالیں، بریک ٹائمز نکالیں. ٹھیک ہے. اپنے دوستوں سے ملنے کا ضرور ٹائم نکالیں، اور جو کہ آپ کے برین کو اور مائنڈ کو فریش کرتے ہیں، بیکاز ایگزاسشن از ناٹ گڈ فار برین. اور کیا ہے جی، اس میں آپ کی ڈائٹ کا بھی ہو گیا، آپ کی ایکسرسائز کا بھی ہو گیا. اور خوش رہیں پلیز. خدا تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو گنیں، ان چیزوں کو یا اپنے سے اوپر دیکھ کے حسرت نہ کریں. خوش رہیں تو آپ بہت صحت مند انسان رہیں گے. اینڈ میری یہ کوشش ہے کہ آپ کو ڈاکٹرز کے پاس جانے سے پہلے یہ 4-5 چیزیں جو میں نے بتائی ہیں اور اب ہم ان کو فالو کر لیں تاکہ ہم مینٹلی ہیلدی رہ سکیں. اوکے، اسٹے ٹیون. سبسکرائب کر دیں، شیئر بھی کر دیں. نیکسٹ ویک انشاءاللہ پھر ہوگی. ٹھیک ہو گیا. یہ ہماری 3-4 باتیں ہو گئی. ریسٹ بھی ہو گیا. تیسرا، چوتھا، پانچواں، آپ اپنے بزی شیڈیول میں سے ہالیڈے ٹائمز نکالیں، بریک ٹائمز نکالیں. ٹھیک ہے. اپنے دوستوں سے ملنے کا ضرور ٹائم نکالیں، اور جو کہ آپ کے برین کو اور مائنڈ کو فریش کرتے ہیں، بیکاز ایگزاسشن از ناٹ گڈ فار برین.
اور کیا ہے جی، اس میں آپ کی ڈائٹ کا بھی ہو گیا، آپ کی ایکسرسائز کا بھی ہو گیا.